4 درم سے 3 درم بیٹکنیس میں رکھ دو فریج میں رکھے گا خراب ہو جائے گا اور بیٹکنیس میں رکھے گا ایک ہفتہ میں خراب نہیں ہوگا ایک ہفتہ میں کیا ہوتا ہے بھائی لیور کا کام کر رہا ہے جونٹس کا بوڈی بھی سوئے رکھتا ہے اور ڈائبٹیز کا کام کر رہا ہے زیادہ کام کر رہا ہے والا Thank you.